روزے کے تعلق سے خاص سنت سے ثابت نبھائی ہے۔ تیسرا کام جو رجب میں ہوتا ہے بڑے دھڑلے سے ہوتا ہے اور ڈٹ کر ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ رجب کی 27 کی رات کو خاص طور سے شب معراج منایا جاتا ہے۔ الاسرا والمعراج، مسجد سج رہی ہے اور تیاریاں ہو رہی ہے، اور بہت سارے لوگ سال گزرنے کے بعد رجب کی 27 کو ان کو یاد آتا ہے اپن مسلمان ہیں، اب رمضان نزدیک آ رہا ہے، اب مسلمان ہیں، اپن نمازیں شروع کرنا رجب آ رہا ہے، پھر 15 کو ایک اور نئی رات مناتے ہیں شب برات، پھر یاد آتا ہے اب تو رمضان بہت نزدیک، 15 دن ہی سدھر جاؤ، اور پھر آ جاتے ہیں رمضان، اور جب رمضان آتے اور اصلی رات آتی ہے تو ڈپلیکیٹ راتوں کے چکر میں اصلی رات ہاتھ سے چلی جاتی ہے۔ شب قدر کو کیسے منایا جا رہا بولنے کی ضرورت نہیں ہے نا۔ تو بہرحال تو رجب میں ایک فضیلت جو اس کی بتائی جاتی جو ہے نہیں، وہ کیا ہے کہ اس میں ایک رات ہوئی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کیا، اور وہ جو ہے مسجد حرم سے مسجد اقصیٰ گئے، پھر مسجد اقصیٰ کے آسمانی سفر کیا۔ یاد رکھیے یہ رات تو ہوئی، کب ہوئی وہ نہیں پتا ہے ہم کو، 27 خاص نہیں، کب ہوئی نہیں پتا ہے۔ یہ واقعہ صحیح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی، ٹھیک۔ اب بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ بولتے ہیں کہ جو ہے قرآن کے اندر معراج کا تذکرہ ہے، قرآن کے اندر معراج کا، اس لیے ہم منانا چاہیے۔ قرآن کے اندر الحمدللہ معراج کا تذکرہ کہیں بھی نہیں ہے، قرآن کے اندر تذکرہ اسرا کا ہے۔ قرآن کے اندر تذکرہ اسرا اور معراج کیا ہے بتا دیتا ہوں۔ اسرا کہتے ہیں اس سفر کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد حرم سے مسجد اقصیٰ طے کیا، یہ اسرا، اور معراج کہتے ہیں اس سفر کو جو مسجد اقصیٰ سے آسمان ہو، معراج کا مطلب ہوتا ہے چڑھنا، سیڑھیاں اوپر کی طرف جانا، وہ تذکرہ ہے۔ تو قرآن نے کہیں بھی معراج کا تذکرہ نہیں کیا، اسرا کا کیا؟ سبحان الذی اسرا، سورہ جو ہے بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 1، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السميع البصير۔ یہ آیت نے فرمایا کہ پاک بابرکت ہے وہ ذات جو لے گئے اپنے بندے کو رات کے ایک حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کی طرف، جس کے اطراف ہم نے اپنی برکتیں پھیلا رکھی ہے، تاکہ جو ہے لنریہ من آیاتنا، اپنے بندے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نشانیاں دکھائے اپنی، سمجھ رہے آپ۔ تو اسرا کا تذکرہ ہے، معراج کا تذکرہ قرآن میں کہیں بھی نہیں، اور ہم منا رہے ہیں کیا معراج، تذکرہ اسرا کا ہے۔ بہرحال تو یہ واقعہ ہوا، ہم واقعے کا انکار نہیں کرے کہ آپ صلی اللہ آسمان پہ گئے، وہ سفر ہوا، آپ مسجد اقصیٰ مسجد حرم سے اقصیٰ گئے، آپ نے نماز پڑھائی وہاں امام انبیاءوں کو، وہاں سے پھر جبرائیل علیہ السلام سفر کر کے آپ کو براق میں بٹھا کر آسمانوں کی طرف لے گئے، پہلے آسمان، دوسرا آسمان، تیسرا آسمان، چوتھا آسمان، پانچواں، چھٹا، ساتواں آسمان پہ گیا، اللہ آپ سے ہم کلام ہوا، آپ کو کچھ آیتیں جو ہے سورہ بقرہ کی دو آخری آیتیں دی گئی، اللہ رب العزت سے کلام ہوا، ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، بہت ساری باتیں اس کے اندر آتی ہیں، ہم انکار نہیں کرتے ان کا، لیکن کسی چیز کے ہونا اس کے منانے کی دلیل نہیں ہے۔ نہیں نہیں، واقعہ ہوا مطلب منایا جائیں گا، تو پھر فتح مکہ ہوا تو وہ بھی مناتے، فتح مکہ ہوا تو کیا وہ بھی مناتے اپنے شہروں سے باہر جا کر، پھر اٹھو اور گھوڑوں بیٹھ کے اپنے شہر میں آئیں گے کہ فتح مکہ ہوا تو آج تو منائیں گے۔ جنگ بدر ہوئی جس کو اللہ نے فرقان کہا، یوم الفرقان تھا، اس دن اللہ نے فرق کر دیا کفر میں اور توحید میں، تو کیا اس دن بھی ہم منائیں گے؟ چپ چپ باہر جا کے جنگ لڑیں گے ایک دوسرے سے، اور کچھ لوگ اور بولیں گے ہاں یہ یوم الفرقان تھا، فتح مکہ منائیں گے کیا؟ ہوا نا۔ اسی طرح اللہ رب العزت نے صلح حدیبیہ کو کہا، اللہ کے رسول کو جب صحابہ ناراض تھے کہ کیوں آپ نے صلح کی، ہم لڑتے تھے ان سے، اللہ نے کہا کہ ہم نے آپ کو جو ہے فتح مبین عطا فرمایا، انا فتحنا لک فتح مبینا، صحابہ سمجھتے ہار ہے، اللہ کہہ رہا ہے ہم نے آپ کو کھلی کامیابی دی، اور بعد میں پتا چلا جو صلح حدیبیہ کا کیا فائدہ ہوا۔ تو اب صلح حدیبیہ بھی منائیں گے؟ نہیں، اس دن اللہ نے کہا کہ یہ تو فتح مبین ہے، اور یہ یوم الفرقان ہے، جو ہے جنگ بدر، اور اسی طرح فتح مکہ ہوئی، اسلام کو غلبہ ملا، تو وہ منائیں گے، ایسا کریں گے؟ پھر اللہ کے رسول ہجرت کر کے گئے تو ہم بھی سب کہیں تو بھی جا کر آئیں گے، کریں گے کہ؟ چیز کا ہونا منانے کی دلیل نہیں ہے۔ تو یہ ہوا واقعہ، اس واقعے کی اگر تفصیلات آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو میرا اس پہ ایک مفصل 2.5 گھنٹے کا ایک بہت تفصیلی عنوان ہے، شب معراج کی حقیقت اور ہماری بدعتیں، یہ آپ دیکھ لیں۔ اس کے بعد شب برات آئیں گی، اس پہ میرا ایک لیکچر ہے، شب برات کی حقیقت اور ہماری بدعتیں، اور تیسری رات جو منائی جاتی ہے جو حقیقی ہے اس کے اوپر ہی میرا ایک لیکچر ہے، شب قدر کی اہمیت اور ہماری غفلتیں، اس کو ضرور آپ دیکھیں۔ تو شب معراج کی حقیقتیں اور ہماری بدعتیں، اس میں نے بہت تفصیلی رکھا ہے کہ کسی چیز کا ہونا منانے کی دلیل نہیں۔ بہرحال تو اب اس رات کو یاد رکھیے، اس رات کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ معجزہ ہوا جو آپ لے گئے، یہ رات 27 رجب تھی، اس کے بارے میں کوئی دلیل ثابت
نہیں ہیں. اس معاملے میں امام نووی رحمہ اللہ نے 10 اقوال نقل کیے, 10 الگ الگ قول علماء کے نقل کیے, جن کے اندر سے ایک یہ ہے کہ جس سال آپ کو نبوت ملی اس سال یہ رات ہوئی, دوسرا قول یہ نبوت کے 5ویں سال, تیسرا قول یہ نبوت کے 8ویں سال, نبوت کے 10ویں سال, ہجرت سے 8 مہینے پہلے, ہجرت سے 16 مہینے پہلے, ہجرت سے 12 مہینے پہلے, ہجرت سے 14 مہینے پہلے, 12, 8, 12, 14 اور 16 مہینے پہلے ہجرت سے. ٹھیک ہے, کسی نے کہا رمضان کے مہینے میں ہوئی, کسی نے کہا یہ رجب کے اندر ہوئی, کسی نے کہا یہ شعبان میں ہوئی, کسی نے کہا یہ محرم میں ہوئی, کوئی قول نہیں. تاریخ کے معاملے میں اختلاف کب ہوا اس میں بھی اختلاف, اور صحابہ میں سے بہت کم اقوال اس تعلق سے ملتے کب ہوا, یاد رکھیے. تو یہ رات کب ہوئی اسی کوئی دلیل نہیں. اب ہم نے دیکھی, میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو کس کو نہ پتہ چلی, شاید اللہ رحم کرے ہم پر, اللہ معاف کرے, شاید جبریل اسلام نے آ کر ہندوستانی پاکستانی لوگوں کو بتا کے چلے کہ تمہارے لیے یہ فکس کر دیا گیا ہے. جیسا 27 کو معراج ہوئی, دنیا اختلاف کر رہی ہے, صحابہ میں اختلاف ہے, محدثین میں اختلاف ہے, ہندوستانیوں کو پکا پتا ہے 27 رجب. اسی طرح جو ہے شب قدر کب ہے اس کو تلاش کرنے کا حکم ہے. جو آخری حدیث ملتی ہے اس کے تعلق سے وہ یہ ہے کہ اسے رمضان کی آخری عشرے کی تاخ راتوں میں تلاش کرو, مطلب 5 میں سے کوئی ایک. لیکن شاید ہندوستان میں آ کے جبرائیل اسلام بول کے گئے کہ تم لوگوں کے لیے 27 ہے, لہذا تم لوگوں کو سہولت تاکہ تم آرام سے جو عمل کر لو کم وقت میں زیادہ کر لو, تو ہم تو برابر 27 کو منا رہے ہیں شاید. دیکھیے نا, یہاں اختلاف ہے, یہ رات کب ہوئی, معراج کب ہوئی, ہمارے پاس پکا ہے کب ہوئی, 27 رجب. اب 27 رجب کو بہرحال دیکھیے, کسی چیز کا ہونا اس کے منانے کی دلیل نہیں. اب ہوا, اب منانا شروع ہو گیا ہے نا. کیسے؟ راتوں کو مسجدیں سجائی جا رہی ہے, نہایا جا رہا ہے, تیار ہوا جا رہا ہے, انتظام کیا جا رہا ہے, مخصوص پکوان اور میٹھے, اور ظاہر سے کوئی بدعت بغیر میٹھے کی تو کمپلیٹ ہوتی نہیں ہے, مخصوص میٹھے بنائے جا رہے ہیں, اسی طرح جو ہے مخصوص لباس بنائے جا رہے ہیں, مخصوص رکعت میں تعداد میں راتوں کی نماز, جیسے 100 رکعت نماز, یا پھر ایک نماز ہوتی ہے کہ جو زندگی بھر کے نمازیں چھوٹ گئے, ٹھیک, جو ہے خزائے عمری پڑھی جا رہی ہے, اسی طرح جو ہے صبح اٹھ کر پھر 27 کا روزہ رکھا جا رہا ہے, یہ تمام کام بدعت ہے. وہ رات ہوئی, وہ واقعہ ہوا, اس کے بارے میں ہمیں فکس نہیں پتا وہ کب ہوئی رات اور کیا واقعہ, مطلب واقعہ تو پتا ہے لیکن وہ رات کب ہوئی, کس مہینے ہوئی, کس سن میں ہوئی, ہمیں نہیں پتا. لہٰذا اس رات کو یاد کر سکتے آپ کی واقعہ کیا تھا, لیکن منانا یہ بدعت میں شامل ہوں گا. تو آپ دیکھیں کس دھڑلے سے اس رات کو منایا جا رہا ہے, جبکہ اس معاملے میں کئی اقوال صحابہ کے موجود ہیں اور کئی اختلاف اس معاملے میں جو ہے موجود ہیں, لیکن اس کے بعد بھی 27 کو مخصوص منایا جا رہا ہے. مولانا عبدالحی لکھنوی رحمہ اللہ اس تعلق سے فرماتے ہیں, اور وہ کہتے تھے یہ جو بلاد ہند میں, مطلب ہندوستان کے اندر, وہ کہتے ہیں بلاد ہند میں مشہور ہے کہ شب معراج کی صبح کو روزہ رکھنا 1000 روزوں کے برابر ہے, تو یہ بالکل بے بنیاد اور بے اصل ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہاں ہم دیکھ رہے ہیں لوگ پتہ نہیں کیا کیا اس میں منا رہے ہیں, رات جاگتے ہیں, دن روزہ رکھتے ہیں, 1000 مہینوں کا ثواب, 1000 سال کا ثواب, 120 سال کا ثواب, پتہ نہیں کیا کیا باتیں بیان کی جا رہی ہیں. تو یاد رکھیں اس مہینے میں یہ رات معراج جو ہے یہ ہوئی, لیکن یہ کب ہوئی یہ ہم نہیں جانتے, واللہ اعلم, اللہ بہتر جانتا ہے کہ یہ رات کب ہوئی. یاد رکھیں اب, لیکن ہم مخصوص کر کے دیکھیے کیسے اعمال کر رہے ہیں, کیا کیا افعال کرتے ہیں. اور یاد رکھیں جب ہم بدعتوں میں چلے جاتے ہیں, جب ہم بدعتوں میں پڑ جاتے ہیں, تو پھر یاد رکھیے معاملہ پھر وہ اتنے گہرائی میں جاتا ہے کہ پھر وہ بدعتیں کہیں رکتی نہیں. تو لہٰذا رجب کی 27 کو شب معراج خاص منانا یہ بدعت ہے اور شریعتن غلط ہوں گا. رات کا جاگنا بھی ثابت نہیں, اس میں کوئی خاص روزہ ثابت نہیں. کوئی آدمی روز رات میں جا کے عبادت کرتا ہے تو وہ بھی کر سکتا ہے, اور کوئی روزہ رکھنے کا عادی ہے اور وہ رکھتا ہے, جیسا کہ مثال تو جمعرات اور پیر کا روزہ رکھتا ہے اور اس دن ہی جمعرات آ جائے تو الگ بات ہے, لیکن خاص طور سے کرنا یہ بدعت میں شمار ہوں گا. اب اور ایک کام جو اس رجب میں کیا